बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, प्रोग्राम दायरा कानून के साथ आपका मेज़बान सेठ इफ्तिखार अली तैयब एडवोकेट हाज़िर खिदमत है और सलाम पेश करता है। नाज़रीन, हमारा एक सिलसिला चल रहा था लॉ को पढ़ने का, तो आजकल जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो है मुस्लिम फैमिली वेस्ट पाकिस्तान फैमिली कोड एक्ट 1964। उसकी सेक्शन 10 तक हम पढ़ चुके हैं। आज के एपिसोड में हम इंशाअल्लाह सेक्शन 11 पढ़ेंगे। नाज़रीन, मेरा इसमें बुनियादी मकसद जो ये था कि हम एक आम शहरी को और एक जो यंग लॉयर्स कचहरी में तशरीफ़ लाते हैं उनको प्रोसीजर का पता ना होने की वजह से बहुत सारी एम्बिग्विटीज़ पैदा होती हैं और बहुत सारे मामलात ऐसे ख़राब होते हैं कि चूँकि प्रोसीजर का पता नहीं होता, पब्लिक को पता नहीं होता और उसके नतीजे में मामलात जो हैं वो लिंगर ऑन होते चले जाते हैं और हमें इंसाफ जो है वो बर वक्त मिलना मुश्किल हो जाता है। तो मैंने इसी ख्वाहिश के साथ इस प्रोग्राम को शुरू किया कि हम कानून को इन डिटेल पढ़ते हैं जिससे एक आम शहरी को भी उसके हकूक़ का पता चले, प्रोसीजर का पता चले और मेरे छोटे भाई जो वकला साहबान यंग लायर्स आ रहे हैं उनकी भी बेहतर तरबियत जो है वो हो सके। तो नाज़रीन, आज हमारा जो टॉपिक है उसमें हम सेक्शन 11 वेस्ट पाकिस्तान फैमिली कोड एक्ट 1964 को इंशाल्लाह हम डिस्कस करते हैं। लास्ट में हमने पढ़ा कि किस तरह से एक फैमिली दावा जो है वो दायर किया जाएगा, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स उसके साथ लगाए जाएंगे, किस तरह से मुद्दालय को यानी सेकंड पार्टी को डिफेंडेंट को तलब किया जाएगा। और फिर हमने प्री ट्रायल प्रोसीडिंग को देखा कि जिसमें प्री ट्रायल प्रोसीडिंग में डिवोर्स जो है सेक्शन 10 के तहत किस तरह से बरबनाए खुला जो है वो जारी की जाएगी। तो नाज़रीन, आज सेक्शन 11 रिकॉर्डिंग ऑफ एविडेंस यानी एक फैमिली दावा में शहादत किस तरह से रिकॉर्ड की जाएगी उसको हम डिस्कस करते हैं। तो पढ़ते हैं। इसकी सब क्लास 1 है। ऑन द डेट फिक्स्ड फॉर द रिकॉर्डिंग ऑफ द एविडेंस द फैमिली कोर्ट शेल एग्जामिन द विटनेसेस प्रोड्यूस्ड बाय द पार्टीज इन सच ऑर्डर एज इट डीम फिट। तो नाज़रीन, कहा यह गया जिस तरह हमने लास्ट पढ़ा था कि एक शेड्यूल फरिस्त गवाहान जो है वो लफ की जाएगी, अपेंडेंट की जाएगी दावा के साथ। तो उस जो शेड्यूल गवाहान होगा उसके अंदर जो गवाहान होंगे उनके बारे में हमने वहाँ पे पढ़ा था कि वो बताया जाएगा कि इनका नाम, वल्दियत, कौमियत, पता क्या है और ये किस टॉपिक के ऊपर कौन सी रेलिवेंसी है जिसके ऊपर ये एविडेंस देंगे। तो नाज़रीन, इस सेक्शन में सब क्लास 1 में कहा गया कि जब ये शहादत के लिए डेट फिक्स की जाएगी तो उस वक्त फैमिली कोर्ट जो है वो एग्जामिन करेगी, उसका बयान लेगी, उसको मुलाहिजा करेगी उन गवाहान को जो पार्टीज़ एज पर लॉ पेश करते हैं। द कोर्ट शैल नॉट इशू एनी समन फॉर द अपेयरेंस ऑफ एनी विटनेस अनलेस विद इन 3 days ऑफ द फ्रेमिंग ऑफ इशूज़ एनी पार्टी इंटीमेट द कोर्ट दैट इट डिज़ायर्स अ विटनेस टू बी समन्ड through the court and the court is satisfied that it is not possible or practicable for such party to produce the witness। नाज़रीन, यहाँ पे तलबीदा गवाह को किस तरह से तलब करना है वो प्रोसीजर बताया गया है। कहा गया द कोर्ट शैल नॉट इशू एनी समन्स, कोर्ट कोई समन जारी नहीं करेगी फॉर द अपीयरेंस ऑफ एनी विटनेस, किसी गवाह को पेश करने के लिए, अनलेस, हत्ता कि विद इन 3 days ऑफ द फ्रेमिंग ऑफ इशूज़, यानी जब इश्यूज़ फ्रेम किए गए, जब तनकीहात वज़ा की गई उसके 3 दिन के अंदर अंदर एनी पार्टी, कोई भी पार्टी जो है इंटीमेट करेगी द कोर्ट, अदालत को बताएगी कि दैट इट डिज़ायर्स अ विटनेस टू बी समन, कि वो चाहती है कि फ़लाँ गवाह को तलब कर लिया जाए थ्रू द कोर्ट, बज़रिया अदालत, एंड द कोर्ट इज़ सेटिस्फाइड दैट इट इज़ नॉट पॉसिबल और प्रैक्टिसेबल और सच पार्टी टू प्रोड्यूस द विटनेस, कि कोर्ट जो है वो सेटिस्फाइड ख़ुद को करे कि वाक़तन ही ये किसी प्राइवेट पार्टी के कहने पे ये गवाह जो है वो पेश नहीं होगा। नाज़रीन, उसके बाद है सब क्लास 3 द विटनेस शैल गिव देयर एविडेंस इन देयर ओन वर्ड्स, जो गवाह होगा वो अपने अल्फाज में अपनी शहादत जो है वो देगा, अपना बयान रिकॉर्ड करवाएगा। प्रोवाइडेड दैट, इसमें एक शर्त कही गई, एक्सेप्शन दी गई, द पार्टीज़ और देयर काउंसिल में फर्दर एग्जामन, क्रॉस एग्जामन और री एग्जामन द विटनेस, गवाह अपनी स्टेटमेंट जो है, अपनी शहादत जो है अपने अल्फाज में देगा, लेकिन उसमें शर्त ये होगी कि क्या कि पार्टीज़ जो हैं या उनके जो वकला हैं वो उसको एग्ज़ामन कर सकते हैं, उसको क्रॉस एग्ज़ामन यानी उसके ऊपर जरा कर सकते हैं, और री एग्ज़ामन द विटनेस,
اگر کسی میٹر پہ ایویڈنس رہ گئی ہو تو اس کو دوبارہ طلب کر کے اس کو ایگزامن کیا جا سکتا ہے۔ ناظرین سب کلاس 3A میں کہا گیا the family court may if it so deem fit put any question to any witness for the purpose of elucidation of any point which it is considered material in the case. فیملی کورٹ ڈیورنگ دی پروسیڈنگ ڈیورنگ ریکارڈنگ آف ایویڈنس کسی بھی گواہ سے کوئی کوئریز پوچھ سکتی ہے، کوئی کویسچن پوچھ سکتی ہے جو ریلیونٹ ٹو دا فیکٹس ہو۔ یہ فیملی کورٹ ایکٹ 1964 کی سیکشن 11 کی سب کلاس 3A میں فیملی کورٹ کو یہ اختیار دیا گیا کہ ڈیورنگ دا پروسیڈنگ ڈیورنگ دا ایویڈنس وہ کسی بھی گواہ سے کوئی بھی کویسچن جو ریلیٹڈ ٹو دا فیکٹس ہوگا وہ پوچھ سکتی ہے تاکہ ریئل فیکٹس جو ہیں وہ سامنے آ سکیں۔ اور سب کلاس 4 میں کہا گیا دا فیملی کورٹ میں پرمٹ دا ایویڈنس آف اینی وٹنس ٹو بی گیون مینز آف اینی ایفیڈیوٹ۔ ناظرین یہاں پہ ایک اور بات کہی گئی کہ جو فیملی کورٹ ہے وہ اجازت دے سکتی ہے دا ایویڈنس پرمٹ دا ایویڈنس آف اینی وٹنس ٹو بی گیون مین آف اینی ایفیڈیوٹ کہ کسی بیان حلفی کے اوپر ایفیڈیوٹ کے طور پہ کوئی بھی گواہ جو ہے وہ اپنی شہادت لکھ کے پیش کر سکتا ہے۔ اور اس میں کہا گیا provided that if the court deems fit it may call such witness for the purpose of further examination in accordance with subsection 3۔ ناظرین جب وہ اپنے بطور وٹنس جو ہے وہ ایک ایفیڈیوٹ میں اپنی ایویڈنس دے گا تو یہاں پہ شرط یہ کہا گیا کہ وہ سب سیکشن 3 کے حوالے سے اگر اس کے اوپر کراس ایگزامینیشن ہونا ہے، اس کو ری ایگزامن ہونا ہے تو اس گواہ کو دوبارہ سے بھی طلب کر سکتی ہے۔ تو ناظرین یہ پروسیجر بتایا گیا کہ ایک فیملی کورٹ فیملی کیس کے اندر کس طرح سے ایویڈنس ریکارڈ کرے گی۔ پہلے تو ہم نے لاسٹ میں پڑھا تھا کہ اس میں شیڈیول فرست گواہان جو ہے وہ دیا جائے گا، اور یہاں پہ کہا گیا کہ اس کی ایویڈنس جو ہے وہ ریکارڈ کی جائے گی، اس کے اپنے الفاظ میں ریکارڈ کی جائے گی، اور اگر کوئی طلبیدہ گواہ ہے اس کو طلب اس وقت تک نہیں کیا جائے گا کہ ایشو فریم ہونے کے 3 دن کے اندر متعلقہ پارٹی جو ہے وہ کورٹ کو انٹیمیٹ کرے اور کورٹ سیٹسفائیڈ ہو کہ ایسے گواہ کو اگر طلب نہ کیا گیا تو فیکٹس جو ہیں وہ سامنے نہیں آ سکیں گے اور اس کو پیش کرنا پارٹی کے بس میں نہیں ہے، تو کورٹ اس کو تھرو کورٹ طلب کر سکتی ہے۔ اور فردر کہا گیا کہ وہ اپنے زبان میں ایک گواہ جو ہے وہ اپنے الفاظ میں ایویڈنس بیان کرے گا اور اس کے اوپر پارٹیز یا ان کے وکلاء کراس ایگزامینیشن کر سکتے ہیں، ایگزامینیشن کر سکتے ہیں، ری ایگزامینیشن کر سکتے ہیں۔ اور پھر فردر کہا گیا کہ ایک کورٹ جو ہے، ایک فیملی کورٹ جو ہے وہ کسی بھی گواہ سے کسی بھی فیکٹس کے حوالے سے کوئی بھی کویسچن جو ہے وہ پوچھ سکتی ہے۔ اور پھر فردر کہا گیا کہ اس میں ایک ایفیڈیوٹ کی شکل میں، اس سے قبل یہ ہوا کرتا تھا کہ گواہان آ کے اسٹیٹمنٹ دیتے تھے اور اس کو ریکارڈ کیا جاتا تھا ان رائٹنگ، لیکن اب یہ سب کلاس 4 میں یہ چیز بتا دی گئی۔ فیملی کورٹ ایکٹ ویسٹ پاکستان فیملی کورٹ ایکٹ 1964 کی سب کلاس 4 ہے اور سیکشن ہے 11، اس میں یہ کہا گیا کہ ایفیڈیوٹ کی شکل میں گواہ کو جو ہے وہ اپنی ایویڈنس دے سکتا ہے، اور جب گواہ ایفیڈیوٹ کے طور پہ ایویڈنس دے گا تو اس کو ری ایگزامن کرنے کے لیے، اس کو ایگزامن کرنے کے لیے عدالت دوبارہ سے بھی طلب کر سکتی ہے۔ تو ناظرین یہ تھا طریقہ کار کہ کس طرح سے ایویڈنس جو ہے وہ ریکارڈ کی جائے گی۔ اب سیکشن 12 کی طرف بڑھتے ہیں جس میں کہا گیا کنکلیوژن آف ٹرائل۔ ناظرین ہم نے پڑھا کورٹ کی جورسڈکشن، پھر ہم نے کہا دعویٰ کیسے دائر ہوگا، پھر ہم نے دیکھا کہ اس دعوے میں مدعا علیہ کو طلب کیسے کیا جائے گا، پھر ہم نے پڑھا کہ مدعا علیہ کا جواب دعویٰ کیسے داخل کرے گا، پھر ہم نے پڑھا کہ کس طرح سے ایویڈنس ریکارڈ ہوگی۔ تو اب کنکلیوژن آف ٹرائل کے بارے میں ہے سیکشن 12۔ After the close of evidence of both sides, the family court shall make an other effort to effect a compromise or reconciliation between the parties within a period not exceeding 15 days. After the close of evidence، جب شہادت پارٹیز جو ہیں، دونوں پارٹیز شہادت کلوز کر دیتی ہیں تو پھر جو فیملی کورٹ ہے کیا کرے گی، وہ ایک ایفرٹ کرے گی کمپرومائز کروانے کی، ریکنسلیشن کی کوشش کرے گی، یعنی مصالحت کی کوشش کرے گی پارٹیز کے درمیان ود ان اے پیریڈ ناٹ ایکسیڈنگ 15 days، یعنی 15 دن کے ٹائم کے اندر شہادت کلوز ہونے کے 15 دن کے اندر وہ پارٹیز کے درمیان ایک اور ایفرٹ کرے گی۔ جس طرح میں نے پہلے عرض کیا کہ سیکشن 10 کے تحت پری
ٹرائل پروسیڈنگ تھی، ریکنسیلیشن کی پروسیڈنگ تھی، اسی طرح سیکشن 12 کے تحت آفٹر ریکارڈنگ دا ایویڈنس آفٹر کنکلوژن دا ٹرائل کورٹ جو ہے وہ ودن 15 ڈیز جو ہے پارٹیز کے درمیان ایک اور ایفرٹ کرے گی اور اس کو کنکلیوڈ کر کے اس کو کمپرومائز کی اور ریکنسیلیشن کے سلسلے میں اپنی ایفرٹ کرے گی. اف سچ کمپرومائز اور ریکنسیلیشن از ناٹ پاسبل the family court shall announce its judgment and give a decree. اگر یہ پاسبل نہیں ہوتا، اگر تو ہو جاتا ہے فار ایگزامپل کہ وہ ان کا کمپرومائز ہو گیا تو معاملہ سیٹل آؤٹ ہو گیا، اور اگر کمپرومائز نہیں ہوتا ناظرین تو پھر عدالت کے پاس کوئی آپشن نہیں بچے گا کہ عدالت اس ایویڈنس کے اوپر، اس پلیڈنگ کے اوپر، وہ دعویٰ، وہ جواب دعویٰ، وہ پارٹیز کی شہادت، وہ جرا، وہ تمام پروسیڈنگ جو ہوئی تھی اس کو مد نظر رکھتے ہوئے فیملی کورٹ جو ہے وہ اپنی ججمنٹ جو ہے وہ اناؤنس کرے گی، اور ججمنٹ کے پیچھے ایک ڈکری جو ہے وہ فالو کرتی ہوئی آئے گی، اور اس طرح سے وہ کیس جو ہے وہ فیصلہ ہو جائے گا. تو ناظرین آج ہم نے ایک فیملی دعویٰ کے اندر شہادت کس طرح سے ریکارڈ ہوگی اور کس طرح سے عدالت جو ہے دوبارہ سے ریکنسیلیشن کی کوشش کرے گی، اور نہ ہو تو پھر وہ ججمنٹ اور ڈکری جو ہے وہ پاس کرے گی، یہ ہم نے آج پڑھا. انشاءاللہ ہم نیکسٹ جو ہے سیکشن 12A کیسز ٹو بی ڈسپوز ود ان اے اسپیسیفک پیریڈ، اس کو ہم انشاءاللہ ڈیٹیل سے پڑھیں گے. تو ناظرین آج تک کے لیے، ابھی کے لیے آپ اپنے میزبان سیٹ افتخار علی طیب ایڈوکیٹ کو اجازت دیجیے. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.